बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, कलवंजी एक किस्म की घास का बीज है। इसका पौधा सौंफ से मुशाबे, खुरदरू और 40 सेंटीमीटर बुलंद होता है। फूल जर्दी माइल, बीजों का रंग स्याह और शक्ल प्याज के बीजों से मिलती है। यही वजह है कि बाज लोग इन्हें प्याज का ही बीज समझते हैं। कलवंजी के बीजों की बू तेज और शफाई तासीर 7 साल तक कायम रहती है। सही कलवंजी की पहचान यह है कि अगर इसे सफेद कागज में लपेट कर रखें तो उस पर चिकनाई के दाग धब्बे लग जाते हैं। कलवंजी के बीज खुशबूदार और जायके के लिए भी इस्तेमाल किए जाते हैं और अचार और चटनी में पड़े हुए छोटे छोटे तकोने स्याह बीज कलवंजी ही के होते हैं, जो अपने अंदर बेशुमार फवायद रखते हैं। ये सरीउल असर यानी बहुत जल्द असर करते हैं। इत्तबाई कदीम कलवंजी और इसके बीजों के इस्तेमाल से खूब वाकिफ थे। मालूम तारीख में रूमी इनका इस्तेमाल करते थे। कदीम यूनानी और अरब हुक्मा ने कलवंजी को रूम ही से हासिल किया और फिर ये पूरी दुनिया में काश्त और इस्तेमाल होने लगी। तिबी कुतब से मालूम होता है कि कदीम यूनानी इत्तबा कलवंजी के बीज को मैदे और पेट के अमराज मसलन रिया, गैस का होना, आंतों का दर्द, कसरत अय्याम, इस्तिस्का, निसियान, यादाश्त की कमी, रेशा, दिमागी कमजोरी, फालज और अफजाइश दूध के लिए इस्तेमाल कराते रहे हैं। इसके स्याह बीज मुतअद्दिद तिबी फवाइद के हामिल साबित होते हैं, जिसकी वजह इनमें मौजूद विटामिन, अमीनो एसिड्स, प्रोटीन्स, फैटी एसिड्स, आयरन, पोटाशियम, कैल्शियम और मुतअद्दिद दीगर अज्जा की मौजूदगी है। कलवंजी में मौजूद एक जुज थाइमोक्विनन पर दहाइयों से साइंसदान तहकीक कर रहे हैं और ये ताकतवर एंटीऑक्सीडेंट, कैंसर से तहफ़्फ़ुज़ और वर्मकश खसूसियात का हामिल समझा जाता है। इसके अलावा इसमें जरासीम कुश और रसोली से बचाव की खसूसियात भी पाई जाती हैं और कलवंजी को मशरिक़ वुस्ता में 2000 साल से ज़ायद अरसे से इस्तेमाल किया जा रहा है और अरब अफराद इसे दवा के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से कुतुब सीरत में आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी शहद के शरबत के साथ कलवंजी इस्तेमाल फरमाते थे। हजरत सालिम बिन अब्दुल्ला अपने वालिद हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम इन काले दानों को अपने ऊपर लाजिम कर लो कि इनमें मौत के सिवा हर मर्ज का इलाज है और शहद के फवाइद से कौन वाकिफ नहीं। शहद एक मुफीद मुकद्दस गिज़ा और दवा भी है। शहद को ज़माने कदीम ही से एक पाको तैयब चीज समझा जाता है और बतौर दवा व गिज़ा इस्तेमाल किया जाता है। चुकंदर की शक्कर की इजाद से कबल शहद ही को मिठास के लिए इस्तेमाल किया जाता था। शहद एक बेमिसाल भरपूर गिज़ा और दवा होने के अलावा एक मौसर किस्म की जरासीम कुश्क तदबीर है। जदीद तहकीकात तिब्बो साइंस ने भी इस पर मोहर सबत कर दी है कि शहद में किसी किस्म के जरासीम जिंदा नहीं रह सकते। जदीद तिब एलोपैथी सिस्टम ऑफ मेडिसन की बुनियाद ही नजरिए जरासीम पर है। शहद जरासीम कुश होने के बाइस न सिर्फ जरासीमी अमराज से महफूज रखता है, बल्कि इसमें किसी किस्म के जरासीम जिंदा नहीं रह सकते। शहद की एक खसूसियत ये भी है कि ये सड़ता नहीं है, बल्कि दूसरी चीज में आमेज होकर उसको भी सड़ने से बचाता है। शहद हर हाल में, हर मौसम और हर उम्र में मुफीद गिज़ाई दवा है। तो अगर शहद और कलवंजी को मिलाकर इस्तेमाल किया जाए तो इनके बेशुमार फवायद हैं जो आपको बहुत सी बीमारियों से महफूज रखेंगे। तो आज की इस वीडियो में हम आपको इन्हीं फवायद के बारे में बताएंगे और इन्हीं फवायद पर बात होगी। तो गुजारिश ये है कि तमाम फवायद से आगाही के लिए इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखें और अगर पसंद आए तो लाइक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और घंटी का बटन जरूर दबा दें। रोजाना कलवंजी के इन स्याह दानों को शहद के साथ मिलाकर खाना आपको बहुत से अमराज से बचाने में मदद दे सकता है। उन्हीं अमराज में बाल गिरने से रोकता है। कलवंजी के चंद दानों को पीस कर शहद में मिक्स करके चाटने से बालों को गिरने से रोकने में मदद मिलती है और गंजपन से भी बचाव होता है, बल्कि बालों की नशोनुमा भी तेजी से करते हैं। ये बालों को वो नमी फराम करते हैं जिसकी उन्हें जरूरत होती है, खसूसन बालों की जड़ों को मजबूत करते हैं। कुछ मिकदार में कलवंजी के तेल को गर्म करके बालों की जड़ों में इसकी मालिश भी करें और फिर 1 घंटे बाद सर धो लें। ये अमल हफ्ते में 2 से 3 बार लाजमी दोहराएं, इससे भी बहुत फायदा होगा। कब्ज से निजात मिलती है। कब्ज हाजमे के आम तरीन अमराज में से एक है और दुनिया भर में हर उम्र के अफराद इसका शिकार होते हैं। इस मकसद के लिए कलवंजी के तेल की कुछ मिकदार को शहद के शरबत में मिक्स करके पी लें, फौरी रिलीफ मिलेगा और कब्ज से
نجات مل جائے گی۔ یرقان پر قابو پانے میں مدد ملتی ہے۔ یرقان کا درست علاج نہ ہو تو یہ جان لیوا مت ثابت ہو سکتا ہے، تاہم اس ٹوٹکے سے اب صحت یابی کی رفتار تیز کر سکتے ہیں۔ اجوائن کی کچھ مقدار کو رات بھر پانی میں بھگو کر رکھیں، صبح اسے چھان لیں اور پھر اس میں آدھا چائے کا چمچ کلونجی کا تیل اور 2 چائے کے چمچ شہد شامل کر دیں۔ اس مکسچر کو دن میں 1 دفعہ پینا یرقان سے صحت یابی کی رفتار بڑھانے میں مدد دیتا ہے۔ کیل محاسوں سے نجات ملتی ہے۔ شہد ملے پانی اور کلونجی کے تیل کو مکس کر کے استعمال کرنے سے متعدد جلدی مسائل پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ 1 کپ پانی میں 2 چائے کے چمچ شہد اور آدھا چائے کا چمچ کلونجی کا تیل ملائیں اور اس مکسچر کو دن میں 2 مرتبہ چہرے پر لگائیں اور کیل محاسوں اور داغ وغیرہ کو جادوئی انداز سے غائب ہوتے دیکھیں۔ کلونجی کا خالص تیل ایڑیاں پھٹنے کے مسائل سے نجات دلانے کے لیے بھی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ شوگر کو دور رکھتا ہے۔ اگر تو آپ شوگر کے شکار ہیں یا آپ کا کوئی قریبی رشتہ دار، دوست، عزیز شوگر کا شکار ہے تو کلونجی کے تیل کے ذریعے شوگر کو آسانی سے کنٹرول میں رکھا جا سکتا ہے۔ 1 چائے کا چمچ کلونجی کا خالص تیل اور 1 چمچ شہد 1 کپ سیاہ چائے میں ملا کر صبح پی لیں اور چند ہفتوں میں آپ نمایاں فرق دیکھ سکیں گے۔ یادداشت بہتر بنائیں اور دمہ سے بچیں۔ کلونجی کے بیج پیس کر انہیں شہد کی معمولی مقدار میں شامل کر کے استعمال کرنا یادداشت کو بہتر بناتا ہے۔ اگر اس مکسچر کو گرم پانی میں ملا کر پیا جائے تو اس سے سانس کے امراض جیسے دمہ وغیرہ سے نجات میں بھی مدد ملتی ہے، مگر یہ عمل کم از کم 1.5 مہینہ دورانہ ہوگا اور اس کے دوران ٹھنڈے مشروبات اور ٹھنڈی تاثیر والی غذاؤں سے پرہیز کرنا ہوگا۔ سر درد سے نجات۔ سر درد کا مسئلہ آج کل بہت زیادہ عام ہو چکا ہے، تو اس سے بچنے کے لیے کوئی دوا نگلنے سے بہتر ہے کہ اپنی پیشانی پر کلونجی کے تیل سے مالش کر کے آرام کریں۔ سر درد جلد ہی غائب ہو جائے گا۔ جسمانی وزن میں کمی۔ گرم پانی، شہد اور لیموں کے عرق کے امتزاج میں چٹکی بھر کلونجی کو شامل کر کے مکس کریں اور اسے کچھ عرصے تک روزانہ پینا عادت بنا لیں۔ یہ بہت جلد کئی کلو جسمانی وزن گھٹانے میں مددگار مشروب ثابت ہوگا۔ جوڑوں کے درد میں کمی۔ کچھ مقدار میں کلونجی کو لیں اور اسے مسٹرڈ آئل، سرسوں کے تیل کے ساتھ گرم کریں۔ جب تیل سے دھواں اٹھنے لگے تو چولہا بند کر کے اسے ٹھنڈا کر لیں، پھر اس میں تھوڑا سا شہد ڈال لیں۔ اس کے بعد انگلی کو تیل میں ڈبو کر متاثرہ حصے میں مالش کریں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ بلڈ پریشر کنٹرول کریں۔ اگر تو آپ ہائی بلڈ پریشر کے شکار ہیں تو آدھا چائے کا چمچ کلونجی کا تیل اور 1 چائے کا چمچ شہد گرم پانی میں ملا کر پینا اپنی عادت بنا لیں۔ اس سے بلڈ پریشر کو کنٹرول میں لانے میں مدد ملتی ہے۔ گردوں کو تحفظ دیں۔ گردوں میں پتھری کا ہونا بھی ایک عام ہوتا مسئلہ ہے۔ اس سے بچنے کے لیے آدھا چائے کا چمچ کلونجی کا تیل 2 چائے کے چمچ شہد کے ساتھ گرم پانی میں ملا کر پینا شروع کر دیں۔ اس سے گردے کے درد، پتھری اور انفیکشن سے نجات میں بھی مدد ملے گی، تاہم مناسب غذا کے لیے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں۔ دانتوں کو مضبوط بنائیں۔ دانتوں کے مسوڑے سوج رہے ہیں یا خون نکل رہا ہے یا دانت کمزور ہو گئے ہیں، ویسے تو ایسی صورت میں ڈینٹسٹ سے رجوع کیا جانا چاہیے، تاہم عارضی طور پر دہی میں کچھ مقدار میں کلونجی کا تیل اور شہد ملا کر دن میں 2 بار ملنا مسوڑوں کو مضبوط بنا سکتا ہے۔ خواتین میں دودھ کی کمی کو دور کریں۔ جن خواتین کو دودھ کم آنے کی شکایت ہو اور ان کا بچہ بھوکا رہ جاتا ہو، وہ کلونجی کے 6-7 دانے اور تھوڑا سا شہد صبح نہار منہ اور رات سونے سے قبل دودھ کے ساتھ استعمال کر لیا کریں۔ اس سے ان کے دودھ کی مقدار میں اضافہ ہو جائے گا۔ البتہ حاملہ خواتین کو کلونجی کے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ بدہضمی اور گیس میں مفید۔ کلونجی اور شہد کا شربت نظام ہضم کی اصلاح کے لیے اکسیر کا درجہ رکھتے ہیں۔ ریا، گیس اور بدہضمی میں ان سے بہت فائدہ ہوتا ہے۔ وہ لوگ جن کو کھانے کے بعد پیٹ میں بھاری پن، گیس یا ریا بھر جانے اور اپھارے کی شکایت محسوس ہوتی ہو، کلونجی کا سفوف 3 گرام 1 چائے کا چمچ کھانے کے بعد استعمال کریں تو نہ صرف یہ شکایت جاتی رہے گی بلکہ معدے کی اصلاح بھی ہوگی۔ تھکاوٹ اور سستی کا خاتمہ۔ آج کی اس مشینی زندگی اور جدید لوازمات نے انسان کو اعصابی طور پر مفلوج کر کے رکھ دیا ہے اور ہر دوسرا انسان اعصابی دباؤ اور تناؤ میں مبتلا ہے۔
ایسے لوگ کلونجی کے چند دانے روزانہ شہد کے ساتھ استعمال کر لیا کریں، چند دنوں میں خود کو بہتر محسوس کریں گے۔ تو معزز خواتین و حضرات، یہ تھے کلونجی اور شہد کے فائدے، تو ان سے خوب فائدہ اٹھائیں، کیونکہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے، طب نبوی میں بیان ہو چکا ہے، اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو چیز استعمال کرنے کا بتایا وہ ضرور بضرور اور ہمارا کامل ایمان ہے کہ فائدہ مند ہی ہوگی۔ تو اس سے خوب فائدہ اٹھائیں اور اسے فیس بک اور واٹس ایپ کے اوپر شیئر کر کے اپنے چاہنے والوں کو بھی اس سے فائدہ اٹھانے کا موقع دیں۔ جزاک اللہ۔